بالله الولي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا وصدق رسوله النبي الكريم.
الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Allah.
رحمة الله يا رب. مشتاق قربا جاي مصر وعلي عشقا قربا یکیمیس پیٹا شاہر زان کرو پیدا یعنی چھرے تازیبی نویل دراؤ مسید گیشن چارس دراؤ مسید گیشن ایم کھتر چوب چوبل سن لیجی مقدور کیا زان کرو پیدا من وجهك المنير لقد نور القمر لا يقيم السلام كما كان الطوف هدف قدا خزعفريك سيم اقصر اللهم اغفر ذنوبنا وأغفر ولا اللهم استر عيوبنا اللهم اشرح صدورنا اللهم فتح قلوبنا اللهم نور قبورنا اللهم يسر امورنا اللهم اسر مرادنا اللهم تمم تقاصرنا اللهم نجنا مما نخاف يا كفي الاوقات ارشد مجيد پہ آگا عالم اس اندر محبت کا شیر کا اے خدا کسی چینیس رئیسی شوز بگسی نئی میں دنیا نئی میں دین ہے
حسين ابن الصبر حسين حدا ما از غلطي ما از لغزش ما بوجت عمل کرنا التوفيق ربنا تقبل منا انك برحمتك يا ارحم کائنات کس خدای اس کو نائسن حمد و سنا رب جلیل اسن حمد و سنا يس رب العالمين سون فالنهار سون مالك سون خالق يمس اشتر دنیا اسمان اگر عشقين محبت کرن وول تو لاو کرن وول چھو اس برابر چھنگا يس محبت کرن چھو عشقين ذات باقی حضرت ایتا دیکھ اس پنجس رب العالمين نا فرمانی کر کر گناہ کر کر او بس حائل بری بری توتی چوانر آج مینز دربار سمستراہ پانی کل پتر دیالو کرمی آلو اللہم یا قاتل میں آلو کی دبب یا گیا سل مستغسینا اگسنا میں چھو پنی ربودی اندنگ قسم میں چھو پنی آسنک قسم میں چھو کیوں بس دمن کار لگی میں کو نہ اگے لگی تا پچلی نیرت آلو میں اگے کھڑا بکرے پانی نے رحمت کرک نہ یت جماعت آمین بولن از پنج سما دے شروع رب کرن ارشاد پای بڑیس خدا اس تے اس کو مت لاتی ادا درود دی زبیرش درود دی زبیر رحمت جبیر آقا نامدار احمد مشتبا محمد رسول اللہ یم خار پیغم پرس ایم اس نراح چسانی کھر جو نر دو چسانی کھر ایم اس سجد اس مزراح تیچ آسا قیام اس مزراح تیچ آسا دو تیچ آسا آلو چاسن اللہ اغفر لی محمدی کسکر کائنات اکھرائے نسکر کیا رب کائنات سنکر اس سیرت امس گم خار پیغمبر سن امتی اجد دن بار آخ آجز آخ بار عظمت بار آخ حرمت بار آخ عزت کیش کرت سیری پید امت محمد رسول اللہ اللہ تعالیٰ کرنا انس پائی بڑیس پیغمبر سندس رحمت سبیل اطاعت دیم توفیر فرما پر میری کرمک دیم توفیر یہ پائی بڑ پیغمبر فرما وان صلی اللہ فرما وان یہ تی آشو رکن عظمت وال خدا مرحبا یہ تی رکن آشو عظمت وال یہ تی آشو خدای سن مدد ضرور یہ لبیا شور رب کائنات سن مدد ضرور یہ لبیا تھا میں شو کیا شو
سراج برضا قصد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك كريو تلك كريو نماز نيز حفاظت مرحبا تلك كريو نماز نيز تلك كريو نيز حفاظت يسمع امت خضر انعام عطا او خر يم خضر بخول نصر بقائنات اسمان نسبت معراج اسمان قائنات خدا يمت من توف دقن يا سجي توف امت کی خضر مرحبا ایچی امت کی آنکھ ملائک روچو قیامت کی صبح سلام رکوع سندر سجود اندر قیامت اندر جلس اندر عشقیتی قیام وچ رکوع وچ سجود وچ تمام چیز وچ دل اسرار میدو دل مبارک خوش یل میل من نور پر دل ملائک ان سجد وچ قیام وچ رکوع وچ مگر کائنات کس خدا اس کو اللہ اکبر نہیں اس کو متس کیا ایم خودیا شاپی کا یس قیام پہ کس صبح سلام سجد سی اتراش ایم اس خود پر مزید جاچا کا اور وہ نم کائنات خدا اوہ ایم اس خود پر مزید چسوئی یس چون امتی صبح آش وطن زرکات نماز فجر کا ادا وان بھائی کیا اللہ زو دے وان بھائی دس گون گیا جس مولا صلاۃ خیر من النا حال من اسمز بہن والی مشیر اسمز بہن والی واتسا وانی آرام کو پوز وان چھیم آرام خود سے بہتر نماز یہ نیندر کر قربان یہ نیندر ترا من وان چچ آلو دیوان سچ زل جلال کائنات خدا کرن بیان حدیث کے الفاظ کے بیان محمد رسول اللہ یہ وطن کوتا چھو ربی کائنات اس پسند ان ساتن امیس یہ ہوشو بستر چھو پیوان تراؤ یہ لیو ہوشو بستر چھو تاوان روب چھو ملائکم غنا نئی ملائکو وچھو مائی پانے آرام کرن قربان یہ لی مین آواز دیز گوشا مچاو ساواز اللہ خدا یہ آواز میں سوئن کو بے قرار بستر اسمز ونچس آرام کے ونچس بونن اے بے قرار گسن والا آرام کاون والا اطاعت کرن والا فرما بردارا بنا ویدو میں آلو یلا دیو میں آلو قسم آچم بن ربو دیتو یلا ہمیں آلو دیت اکیلا دیت ہم آلو فارا کمی چھے ضرورت وان سایت کریمہ کمی چھے ضرورت یہ ضرورت چھے تی کرائی بھو عطا مگر شرط یا آش کیا تو ہی فرمو علم دار شیخ نور دین ولی رحمت اللہ دفن فجر ید گزارا حجر سدی لسیو پان ید وزیف عوراد سہب آسی حکی قریب
نمازن هند باب مرحبا ساسك نمازن هند ساسك سيد جنبو ساسك مقدس تحسدس يمن تمام ملوين مول غالنو تكايت نماز شو سجي يكاري درد سسخات انقلاب فعلو دیکھ مستور آئے بھائشیو دیکھ انقلاب یورگو ولی قیدل خلائی سنگو دبن بیتی میلے گس مستور آئے نحض ایمی سے پوسر یرو جائی نماز سیج رانس پہ کان شخصا چھنے پر اوڑ پتا کیا جد ہے آسمان یور ایمان يومي أزكي يا سيد أجاز مستم درويشة بيوتكم دبوس مجيد را ينه جوان كومي چا ينه واتي چا آوام تيجو بوز يناز مانهي دبان مكتو يا سيد دبوس يچه ينه جوان يتو ناز اشه دماء بوس عشو ملاقات کرو اسمت قور چھائیس گشت کرن چھائیس پیرن میں آپ چھا پاچی مز ہمسائی گیرہ گیرہ بوزمان اے تلاز مان بھائی بھائی چھپ اس کس باز آسو اہے جاؤ اس کس نان کباب آسو اس کس رو دیار میں چھو زمین مز گسو اچھو میں حساب میں کتھ سجی میں چھو پنیس بھائی سمسدہ گیا ينه مي مشيد دراوي يكاز نام مشيد بطار مثال ما اگر كون جاي تويزا ويزا جو جان سوجي سنر باي مشي بمي ما وسك محمد عربي ان اچناي نيس اجدتي او ديان رسول رحمت صلى الله عليه وسلم يجعل في المسجد يشوان صان دجوم تترجو نظر خوبور تترجو نظر يوزن من بوئي چا مجد مز آمود كنا هر كاي آمود وصين كي هر كاي تامود وصين مزيد يندر كي ماني محبوبة دي كي كر دبن امز گزي اور امز گزي اور امز گزي تاريم دجس ماني بايا ضرورت ما چه کنی خور چويا گري جاوید صاحب نے پائی چھو ہمسائے چھو گزروں مت پھلے جس گزروں مت لا علاج پت ان پتا کٹ لگی چھو چھو دہی بج نیران نمبر وطن یہ کٹ لگی چھو پتا چھو چھو اور دہی بج روز گوڑ یہ تیمان دا چان گڑ چنے چھو اسلام اس پائی میں ماں چھو کوئی دو ہمسائے سن کے ہاتھ میں ماں کوئی دو یہ مسکر نظر دین میں ماں کوئی دو ہم اس کے نظر دین کیوں تا خوش چھو کوئی سوئی خدا گسان یوتا خوش اکس بیمارس خبر حد سو چھو خوش گسان اشتری یم تمام رچر اشتری تمام چیز مسجدن مو چھو زولن مسجدن مو چھو کالین نمو چھو یمن چگن تو نمو چھو سبرن تو سجو پنس ایمان اس ایمان چھو خسنا آدھ جو ان کے نصر مسلمان عروج اس میں علم تھا ایمی چھو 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 دھون بھائیو
أمي شو خوبصورتي توني شكل برابر مگر اندر کن چس بوجي يو چو سات سات اس حالس يدون کاف لگي سکول کاف لگي ين پاناش وطرامت لنجا آسم قائمز باد آجم ترامت چھان آسم قائمز لنگ آسنا سمیت مگر میاو دن نشاش محروم اگر ہر گام شکل کی پھولا چ کمی پتاس مس سوٹ پیو مت یم اس مس شوب دار تے چورے سوٹ کول چ سو بہتر کی ہو ہا بات کر اگر ہم شوب کو چ بلا اگر سلمان فارسی سلمان فوز فارس چ روزن او مگر اندر کی چ ستمر پیو مت رسول خدا حبشوك چھ بلا کعبہ چھس نہ دیوان پوٹ پکن کی مگر تکر چھس اندر پیمت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم گسم کامرانی میں آسن بلا رسوس یا نبی بکر ہاں تریف چھرگی سیار نے بیب کر طریف چنی من حس کم ماری لفظ سمنی قسم آسنی زبان صدیق اکبر سن يا نبي برها نات جاني كمو هر فو فرائي طريب جاني من حسد مار مار لفظ سماني يا نبي برها بانگ بانگ دھمار یوں نیچو چھو ٹراغ اس مز مبتلا صحیح چھا یوں نیچو چھو سائر کی پیٹ پیوں گو یہ مجھے شراب یہ چھو برائی ہے اس سے جوائل ہے ایمی سواس یہ من برائی نو بیالا ان صلاتا سامنتي وزمان تتراتي سامنتي مدنيا وشا سامنتي كوكبت مزهر خار نت سامنتي ولكن يجب ان يكون هناك
پر اس تعلیم دتی محمد رسول اللہ ہر گچے دنیا سمجھ سختی دینے اگر چھ دنیا سمجھ برداشت پی کر مگر چون آخرت آشی ہمیشہ قدر خوشور سید بریت آرام سید بریت راحت سید بریت بیان کرے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ دنیا چھو قربان کرت آخرت کس بلاس پیٹھن اگر یہ دنیا چھو تھاوان قد کھان آخرت کس بلاس پیٹھن واللہ یہ سودا چھو چان خاطر کامیابی تو کام رہنی تیکو اصحاب دیوارو رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین دوران عثمان غنی تنوران رضی اللہ تعالی کساس دیت باڑی وانا سے نبا بے امن دتا میتان دی نسری باڑی منو حضرت عثمان غنی زنوران رضی اللہ تعالی یا چکوس کوس داماد محمد رسول اللہ کوس محمد یاری بھی یمس حیاء اس کران رسول اللہ خلافت یعنی رویت حضرت عثمان غنی زنوران انصار و اندر آو صحاب صحاب کیا صحاب صحاب امی قرآن کو منفدا کر یا عثمان بہت مانا ہی پانمزو ایسے فدا مسودہ محبت کا نام رسول یا کر مسودہ محبت حضرت عثمان غنی ضروری المشید مجلس اچان یوسی من لباس و ساسن لائکی آتش نیرا بال مغار انمویس من آم پرسن حضرتی کیا فرمو مجھو کھو مجھو ملاقات کرن جنس ساکی پاکی حضرتی آل ملاقات کرن مجھو ساکی ایچو مسجد نماز آسان توی پینتی کے دران صحیح چھے تو جو سرکاتی من سمجھو جوان یوں آسان ہوچا سم دورک شریف تی چلا ہوچا سم ایڈیا سم مسجدن میں سے کپڑ دیئے زنچا سم پنچات گھر بنو ستاگی سم اشرو حرمت اشرو یسائی اش بناوی دین پنس نفس استایا اش کر اتان تو فرما بناوی دیس یم سون یم نفس چوسمت سوشیم لیس ام تول حکومت ام آئی یہ انس انسان سے نفس انوان یہ چھو دی کارا نہ کی کچھو کاران یہ کرنس بیان محمد رسول اللہ ادنین اس عزت اس میں پیتر کوئی لیک مرفی تو مانگی دیکھن انس انسان چھو دود عروج حران عظمت و یس خدا یس یس رجوع کئی انس گلتی کش پتہ پہ ہم میں ازگئی گلتی میں دی تو آگے اس گلتی نبی رحمت و فرمائے ہمیں چورو کہ کہنے ام کروان شہندر ام کروان تسلیم میں منز گئی گلتی سو انسان چو شہر بھی خودم پلن تعالا یہ سو انسان دیتی ہے ربا میں گئی گلتی عمر از راب در تبا تب سمرام در تبائی یا الہی اپو عمر حض سرے گناہ کری کے یہ سیاب مائے اگر کت جوان و مکرم کبائی یا الہی اپو مودا لور از روکتوس کار بدل دیلی زور ور شیطان امیقوں
نيا نيا ما الله يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي أبو دار أرز قول الشخص دون نظر يسو نادوس بعد أدباد صف شعام نعم السحرات أواو شو نبي سيدس دورس نظر قومت حضرت أبو طلحة أنصاري سواكا مگر یہ جو خلاف اجازت عثمان ہے وہ جو حضرت ابو طلحہ سدوانا یہ جس تھاو یا ایتی کو نارل دو بنزو حضو دائی آئی عثمان گنی ضروران رضی اللہ تعالی یہ بات با عثمان صاحبس حیستے جی حیستے جی یہ بات با صاحبس آپ جو خزق گنجام اتوجو بہار صاحب اتوجو ام خزرو سدن کیا ہوا ناز کی خوشی خوشی نگے گنا مش نہ مش وہ یہ خوشی گئے ایمن اوز آت صاحب سب تو یہ مش کرن ہمیشہ یہ کام کروں گا شاہ آتش کرن شکر کیا کرے شکر شکر چاند بربار عبادت دی بون بار آخ انام کی رب بکائی ناس دبا یہ شکر شکرم امیش اللہ تعالیٰ پنجن خزانہ جو بخار ہار کیا ہوا کیا ہوا کس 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 شکر آگز گا سو شکر اثر اندر تو یوں کہی امیش اظہار پنجن زبائی یعنی امیش شخص میں بشو چون شکر چون چھ سرا شکر سے کرت میں اگر تم سے ڈیوٹی کیا ہے اس پر دل کی تے شکر ادا اس طریقے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ ہر کو نما تو میں نے عزیز و حضرت عثمان غنی ضرور ہے الہ حضرت باب عثمان صاحب میں حضرت گئی دل اس خوشی میں لے نماز مگر خوشی ہند بھائی سرود میں یہ یاد کے میں کر نیت بپر زرگ میں کر نیت بپر ونیا دل بھی شکر کی زرگ راج پارنی مگر میں گئی انتہائی مصر میں رود نہ تیدا جدا کات یاد میں گیا زر کن میں چھو دویم پارنی میں گیا زر کن میں چھو دویم مگر يلي حز ميوان سلام يلي ميوان ناس كوريتي ايرا يبار كرد وقت امير المؤمنين حضرت عثمان دكايز برو كابوس تبني عم تلش تبني عم تلش مين امام القول يتش امك خوشي دبائي سرود ميرا قادم تيدا بيا الله میگون نمازی جس دی اللہ رس مدن فرق یوس نبیر عرض و اس دی عبادت مگر اے عثمان غنی ضرور ہے رضی اللہ وان تھاون نبی باگ بانس نش سو چیز رزہی یوس چیز میں نمازی نش آش پات رہا نچ دن چیز جو میں ضرور ہے یو ای در خاص نام حضرت ابو طلحہ انصاری میں ہم دول دیا میں ادمین از باغس دوس بہار جانوروں کو شور میں اس نماز چلا ان کی شور کے حالات مضبوط میں ہیا میں
يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا حريش كمان تشتاران يا اولي اوچ نظر طاماني جانور اس بلايت وچان كمان يا كمان يوم تلاش كران دفن يا چو پانچم شخص يوم تلاش كران كذل پانچم پانچم شخص هستا توي فرمو رسول يا اكرم امس اخ نماز عمدن قاتل گئی یہ سمجھی جو یہ سمجھی جو یہ سمجھی جو امس مقلع سوئل مال دولت چاہو شاہ مگر امس چھنیے امس مقلع سوئل سوئل امس چھت پائی یہ عمدن قاتل اخ نماز امس مقلع مال دولت چاہو عشمت یہ سوئل نقصہ یہ چھو لاکوٹ نقصہ حضور فرمائی چھو لاکوٹ نقصہ چھو لاکوٹ نقصہ نقصان چسو یہ نماز ان وقت موقع بات کرنے بات کرنے زائی دنیا اسمد ایک نسو کہیں تھی چیز لیکن کہاں بلائین یہ نسو یہ نماز آج کرنے زائی حضور فرماؤ بارے میں چیز ہے نس ایمسی نے پوچھ بیٹی مور ختم کا ایمسی نے زندگی ہنس برکت ویش ختم پندہان چیزن اس تلقین کر محمد رسول اللہ دنیا سمجھ گا چھے مس چھے جی مرن وقتن گا سمجھ مس چھے جی پندہان اس کر نشان دی یت مزید گرم بیان امسید سروز دار اگر یہ خبر پوتا جاش جینا امس آشنا آف سنا برابر تی برکت برکت گئی نہیں آشنا کباب کھا برکت گئی نہیں آج بڑے ریسٹورنٹ میں غذا کھوان برکت گئی اگر یہ پنس گھر مز اخ نون دینت پتہ کھیا پتا شا یہ پنس عیالس مز سکون سار پتہ ترایا یہ آرام اور تہجد کے وقت گشا گھر امس پہند انجیکشن کر نیند ہند خطر سکون بھائی شخص شاہی بات باجر سویت شنگے جس کھلی باجر پتھی نیا آرام روشو دلگر محمد رسول اللہ یہ شخص نماز کر زائی یہ شخص نماز حفاظت کرنے کے بس دنیا سمس یمت پلائی چھے یمت کھر چھے یہ گسی مونش محمد دیگیج نماز سواف حکم یس تری شیطن جائن قرآن مجید سکر بیان قصد جائے کم حق کو تری شیط جائن چکرن اشار نماز رات سانان فرن قبر یمو نماز من ترک صلاة متعمدا فقط کفر کس کر کوشش خدا اس کا سنی بچی لگے لگے سنی صبح شام اس من کر تھا تے بیٹھے نا صاحب صاحب کر پانی بچا تھا نیوان مسجد ال مسجد میں جانا تو جی ہو کر کے نشپا کر یار کر کے کی کن نا ان کر کے کی بتا کر تو جانو نی مسجد میں بہا وے ایم اس میں ایت مش گلاب خیلی نشو زمین چا آسان تجتن جی میچ دی جانا پتنی جی پانی نشتی نش ایتی ایجی تن مزاج و مشو تات ویچ جی تات چو آسان گلاب خیلی پانی ناصر کر یت مجید چو آسان نا چی بیاری بگا مجھے سی نا چو بیاری کر مجید دایا مگر یت چو آسان یہ بچ نسبت نہیں تادگا رسل یز
مجيد كي يبقى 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 سبحان الله يبقى سبحان الله يبقى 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 يا تشنس مدس دين بحش عبدالله شمس عزم يزول كرويك يتسونس بانكس طمس يسفر يوز بانو مجيد هنس طمس سبان تقع مكس مدس ماريا مغل بلاو تا مكس مدس مدمار ماريا رئيس ماريا عزمت واي ماريا ابو حكم دوس بندس بانس ماننو مگر سلمان فارسی شو سلمان چوسی سلمان چوسی فارسی یا اللہ اکبر یمس نسبت گئی محمد وقت چھ میں اجازت دیوان ایریل جی کچھ تو کن صدر ابا صبح سن صدر سر با خدا اس جگہ پر پہنچا صبح سن صدر سر محیط کیا زانی ہو سال کھائی مانی جا تزانن یا گستام سن بنو یا گستام سن بنو او یمن نا چھ برابر نیاسید کی اچھا سے قرآن کے پر ہم تو رشو ہوتی رہتا ہے یمن نا چھ اچھا برابر دی کے اچھا سے اللہ اکبر قرآن اس کی تھاپ تو چھا سے جان ساس یا گستام سن بنو نت کوئی یا مونو نت کیا حسن چاہیں گے ہمیں سجد سجد کے چون تقدیر پا چون تقدیر کا سورت چون اللہ تعالیٰ دین پوچھتا مرکر رب دوست وقت چون اجازت دیوا وقت اجزامن گیری پیشم کا اسی کا کریں زمین تاگر پای مسجدن لیڈ کا سر آزما کتھے اللہ کی طور نمائن پانی میں نہ کچھ پانی نہیں میں نتاں سکتا اسی چون اس بہت میں نتاں مگر اس لئے پانی انتظامی کی طرف چو آپ ضروری اطلاع کہ یہ زن تہی مقبر شویت یہ زن پشتی باشدگان بلگڑیچ یہ تفسیت منسلت چھتا مقبر سوی برادری چھ فرس لکر تیمی شوب تھاؤن خطر سو تھیک تھاؤن خطر یہ چھو سگا رہی ہوتا جواسون چھو سو مکان یہ ضروری چھو این خطرہ سچا اس تاہی تھی ضرور برائی ہے برادری یہ فرس لکر اکم گرد چھتا ہوں ہر ایک اس کرے ہوئے جس یوز گرد پنچو شپ رو اگر کش یہ ٹائم چھوڑ کے صبح ہی پان ہے سکے انتظام یا سی گرد ربیس پنچو شپ کرے کھوا تم تراوت پان ہر گاں وہ نہیں کہے بن ہتوانی شپن دل کی کلوں دل کی مچ گئے آل دی چیز دے گزرا صحیح گئی مچ گئے اچھا سمجھو زجی چھنا کہ میں وندے بیت روحانی سائن میں چھ گئے سو ہتنا پانے مگر زچس کر آو ہی گئے بی میں چھ گئے یہ چھ لیس میں مقدور یہ تان مز تمام کرن یہ سن عزیز بیان انتظام یہ تان کو مولوی صاحب زیادہ ٹائم تلاو کے یہ کو جلدی گسن موسم چھ اجازت دیوان کے رب کرو تے گڈ عظمت عطا تو کہو سہی اچھن مادی ضرورت کے پرسو چھ چھ کا بول رکھما کے ہاں اس لیے بھئی خاص خیال ایک بنی دوان مچ مطلب قائم تو یہ کس کچھ کالز کا سنتو چھو انشاءاللہ غیرت من انشاءاللہ اللہ تعالی دی زیاد زیاد ترقی زیاد زیاد کرو عطا انشاءاللہ بیچ میں بیا کر کے خاص ایک قسم اخ عزیز آمد آمد یہ ماسی بیماری من چھ تکلیف سدا چاہے چکی دی نہیں تکلیف من یو چا میں درخواست ہے تی اور یہ ماسی نے بر کہ اللہ تعالی کرے تو کھانا آباد اس کے جو تاو ٹھیک ہے جی چھ کان فور یہ چھ نا اپس واپس کے یہ بس کیا چھ چھڑے تے اس مولوی صاحب اس مولوی عارف صاحب سے تچ میں اصلاح کرو ات کرنا چاہیے یہ چھ بازے تو پڑھن کس میڈیا تھرو جی چلا اللہ تعالی کرے آباد اس کے جو بھرپور تاو تو دعا کر